أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ العبس لاسٹ ایپیسوڈ ہم پڑھیں گے. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے, اور آن لائن قرآن پاک پڑھنے کے لیے اسکرین میں دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ ازول قرآن پاک کی تعلیم تجوید کے ساتھ حفظ و ناظرہ کی تعلیم بہترین انداز میں دی جاتی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں, ہجے کریں گے. ضاد الی زبر ض ح زیر ح ضاحی کاف زبر کا ضاحی کر تا میم دو پیش تم ضاحی کا تم میم سین پیش مس تا با زبر تب مستب شیر دیشی مستب شی ر زبر ر مستب شی ر تا دو پیشتن مستب شی رتن. وف کی صورت میں گولتا کو ہا سے بدل دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. ضاحكة مستبشرة واو زبر و واو پیش و واو جیب واو پیش زو واو جو ہا یا دو پیش ہوئیں واو جو ہوئیں یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای ذال دو زیر ذن یوم ای ذن ووجوہ یوم ای ذن عید زبر ع لا یا زبر لی علی ہا علی زبر ہا علی ہا ووجوہ یومئذ علیہا غید زبر غ با زبر با غب را زبر را غبر تا دو پیشتن غبرتن ووجوہ یومئذ علیہا غبرتن. وف کی صورت میں گولتا کو ہا سے بدل دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. ووجوہ یومئذ علیہا غبر تا را زبر تر ہا زبر
برها ترها قاف پیشق ترهق ها علی زبرها ترهقها قاف زبر قا تا زبر تا قتا را زبر را قتا را تا دو پیشتون قتا راتون. وقف کی صورت میں گول تا کو ہا سے بدل دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. ترہقها قترا. حمزہ پیش او لا کھڑا دبلا اولا حمزہ زیر ای اولائی کاف زبر کا اولائی کر ہا پیش ہو میم لام پیش مل هم الأولئك هم الكاف زبر ك فا زبر فا كفا را زبر را كفا را تا لا بيشتل كفا راتل أولئك هم الكفرة الفا زبر فا جيب زبر جا فجا را زبر را فجر تا پیشت فجرات. وقف کی صورت میں گولتا کو ہا سے بدل دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. أولئك هم الكفرة الفجرة. آئیے مکمل پڑھ لیتے ہیں اوپر سے. ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. صدق اللہ العظیم. ناظرین آج ہم نے سورۃ العبس آیت نمبر مکمل صورت کمپلیٹ کر لی. انشاءاللہ عزوجل کل نیو ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے. اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا, اور ہمارے اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو جائے. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.